मास्टर साहब आए स्कूल में, पेंसिल लेकर के खड़े हो गए, बच्चों से कहा कि बच्चे आज मैं माँ के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ, मुकम्मल हमारी तरफ ध्यान से सुनना। माँ के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ, माँ क्या होती है, माँ से रिश्ता कैसा होता है। हर बच्चे के कान खड़े हो गए, मास्टर की तरफ बच्चे देखने लगे, लेकिन एक बच्चा बराबर पेपर पढ़ रहा है। मास्टर साहब को गुस्सा आया कि कितना बड़ा नालायक है, ये ज़रूर हफनिया का बच्चा होगा या सल्ता का बच्चा होगा। गुस्सा आया, लाठी ले करके मास्टर साहब उस बच्चे के पास गए। नालायक कहीं का, मैं माँ के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ, तू पेपर पढ़ रहा है। कहा मास्टर साहब माफ़ कीजिएगा, आज ही का पेपर है और ताज़ा खबर पढ़ रहा था कि एक माँ सोते हुए 4 बच्चे को छोड़ करके अपने आशिक के साथ फिरार हो गई। दूसरी मिसाल ला रहा हूँ, ध्यान से इसको सुनिए। इधर माँ गाली बोल रही है, बेटा खामोश है। जब माँ खामोश हुई तो बेटा गाली शुरू कर दिया, माँ खामोश हो गई। बेटा में माँ में कंपटीशन चल रहा है, इधर से तलवार चल रही है, उधर से तोप चल रही है, ज़बरदस्त मुकाबला चल रहा है। माँ इधर गाली बोल करके खामोश होती है, बेटा शुरू होता है, बेटा खामोश होता है, माँ शुरू हो जाती है। कोई भी दम मारने के लिए तैयार नहीं है, वरना मुकदमा हारने के लिए सब लोग तैयार हैं। जब माँ आजिज़ आ गई गाली देते देते, तो बेटे से कहती है कि बेटा मैं तुम्हें अपना दूध माफ़ नहीं करूँगी। तो बेटा भी तन करके कहता है कि तू माफ़ करे या ना करे मुझको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तूने मुझे डब्बे का दूध पिलाया, अपना दूध नहीं पिलाया। तीसरी मिसाल आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, बहुत ध्यान से इसको सुनिएगा। फांसी पर बेटा चढ़ने वाला है, अब उससे पूछा गया कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, आखिरी ख्वाहिश बताओ। तो बेटा बोला कि मेरी माँ ज़िंदा है, दीदार करा दो, कान में बात करना चाहता हूँ, राज कहना चाहता हूँ, माँ को बुला दो। हाकिम ने कहा रोक दो फांसी को, मुजरिम की हर ख्वाहिश को पूरी की जाएगी, उसकी माँ को बुलाओ। माँ आ गई, माँ जब करीब आई, कान बढ़ाया कि राज की बात कोई बेटा बताएगा। बेटे ने दांत से अपने माँ के कान काटे। अब हाकिम ने कहा कि कितना बड़ा संगदिल है, कितना बड़ा मुजरिम है कि मरने से पहले माँ के साथ भी इसने नाफरमानी नहीं छोड़ी। उसने हाकिम से कहा गो हाकिम, मुझे मौत से पहले माँ को बुलाना था, माँ आ गई, माँ ने कान करीब किया, मैंने दांत काटे, तुम्हें ताज्जुब हुआ, लेकिन इससे भी बढ़कर के हैरत मेरी माँ पर तुमको होगा, इससे भी बढ़कर के हैरत तुमको मेरी माँ पर होगी। मैं जो बताने के लिए जा रहा हूँ, मैं बचपन में अंडा चुरा करके लाता था, माँ को देता था, माँ मेरी पीठ ठोकती थी, मैं डकैत बन गया, चोर बन गया। यही माँ अगर कान के नीचे एक तमाचा लगा देती, मेरी चोरी छूट जाती, डकैती छूट जाती। इस माँ ने मुझे डकैत बनाया, इसी की वजह से मैं फांसी पर चढ़ रहा हूँ। 2-3 मिसाल आपकी खिदमत में आ रही है, ध्यान से इसको सुनिएगा। बीवी ने शौहर से कहा कि मेरे कान खाली खाली हैं, अच्छे नहीं लगते। शौहर समझ गया कि अल्लाह अकबर, ज़रूर चूना लगाएगी, जेवर लाने के लिए बोल रही है। तो ये मंतिक से निकल रहा है, अरे कान खाली हुए तो क्या हुए, मेरे भी तो कान खाली रहते। तो बीवी करीब आई, कहा कि ये जो मेरे कान है ना, ये जेवर पहनने के लिए, और जो तुम्हारे कान हैं मेरी फरमाइश सुनने के लिए। अगर फरमाइश नहीं सुनोगे तो यूं तेरे कान को मैं मरोड़ दूंगी। दूसरी मिसाल आ रही है, ध्यान से सुनिएगा। एक बस इधर से आई, एक बस इधर से आई, दोनों टकरा गई, तमाशा हो गया, सारे गांव के लोग जमा हो गए। देखा तो किसी की हड्डी टूटी है, किसी का सर फूटा हुआ है, सब लोग खामोश पड़े। एक औरत चिल्ला रही है, जोर जोर से चिल्ला रही है, रो रही है। तो उस औरत से कहा कि यार इतना नुकसान लोगों का, ये खामोश है, तुम्हारा हल्का सा नुकसान है, तुम्हारी उंगली कटी है, वो भी छील गई है, मुकम्मल कटी नहीं है, इसके लिए तुम इतना शोर कर रही हो। कहा मेरा बहुत भारी नुकसान हुआ है। कहा क्या नुकसान हुआ? कहा मेरी वो उंगली कट गई जिससे मैं शौहर को नचाया करती थी। औरत और मर्द दोनों का मजमा था, दोनों का मजमा, एक तरफ औरत का, एक तरफ मर्द का। एक पर्ची आ गई मुकर्रिर साहब के पास, एक सवाल का बताए जवाब दीजिए। एक मर्द 4 शादी कर सकता है, उसकी 4 बीवी होती है एक वक्त में, लेकिन एक औरत के 4 शौहर क्यों नहीं होते? अब मुकर्रिर ने सोचा इसको कुरान का फ़लसफ़ा बताऊंगा नहीं समझ में आएगा, हदीस का फ़लसफ़ा बताऊंगा नहीं समझ में आएगा, औरत का सवाल है, औरत ही की ज़बान में बताता हूँ, समझ में आ जाएगा। कहा
उस औरत से कि देखो तुम्हारी 4 शादी इसलिए नहीं है कि तुमको 4 सास मिलेगी, कोई इधर से कान पकड़ करके उठाएगी, कोई इधर से कान पकड़ करके बिठाएगी। तो कहती तोबा तोबा, इस्लाम ने बहुत अच्छा किया, वरना 4 सास हमारे ऊपर अजाब बन करके मुसल्लत हो जाती। जब मैके से बेटी ससुराल जाती है तो लोग रोते हैं, और जब ससुराल से बेटी मैके आती है तो सब लोग घेर लेते हैं। तो माँ पूछती है बेटी तुम्हारा ससुर कैसा था? कहा माशाअल्लाह। शौहर कैसे थे? तो सुभान अल्लाह। और ससुराल कैसी थी? तो अल्हम्दुलिल्लाह। अब पूछा कि तुम्हारी सास कैसी थी? इन्ना लिल्लाह जल्ले तो जलाल तो इस बला को ताल। माँ को समझ में आ गया इसको सब पसंद है लेकिन सास पसंद नहीं है। ससुराल भी पसंद है, शौहर भी पसंद है, ससुर भी पसंद है, लेकिन सास पसंद नहीं है। तो माँ होती है, तजर्बे की भट्टी में वो तपी हुई होती है, तजर्बा होता है उसको। बेटी की नबस पकड़ करके पूछा बेटी मेरे एक सवाल का जवाब दो, तुम्हारी जो शादी हुई थी तुमको मैके से ससुराल कौन लेकर के गई? तो कहा मेरी सास आई हुई थी, मुझको पसंद किया, देखा सुना, जम गया जच गया, और उसने अपने बेटे से मेरा निकाह किया और मुझको मैके से ससुराल ले गई। अब माँ ने कहा कि बेटी खबरदार, अगर सास ने तुम्हारे ऊपर ये एहसान नहीं किया होता तो तुमको इतना अच्छा ससुर नहीं मिलता, तुमको इतनी अच्छी सास नहीं, इतनी अच्छी ससुराल नहीं मिलती, इतना अच्छा शौहर नहीं मिलता। अब बेटी को समझ में आया कि सास दुश्मन नहीं होती है बल्कि माँ होती है या माँ के बराबर होती है। हज़रत फातिमा की तरह उम्र भर ऐसा किरदार होते ससुराल में। हज़रत फातिमा की तरह उम्र भर ऐसा किरदार हो तेरा ससुराल में। सास तेरी ज़माने से कहती फिरे, सास तेरी ज़माने से कहती फिरे, कुछ नहीं चाहिए बस बहू सास हो। ऐ बहन जिंदगी में तू रहना जहाँ, घर को रखना बना कर के जन्नत नुमा। ऐ बहन जिंदगी में तू रहना जहाँ, घर को रखना बना कर के जन्नत नुमा। शुक्र करना अदा रब के एहसान का, शुक्र करना अदा रब के एहसान का, शुक्र करना अदा रब के एहसान का। हाथ में तेरे दूल्हे का जब हाथ हो। जलसा ख़त्म हो गया, अगर आप इजाज़त देंगे तो बच्चों के हवाले से सुना दे रहा हूँ। आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं? दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। सब काम पहले होगा, शादी सबसे बाद में करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। शादी बाद में करेंगे तो बच्चा कहाँ नसीब होगा। माँ ने बेटे से कहा कि बेटा हराम मत कमाना, हराम मत खाना। तो बेटे ने पूछा कि अम्मा क्यों, तुमको मतलब है हमारे कमाने से? हराम हलाल की बात तुम क्यों करती हो? तुम कौन सी मुफ्ती हो, कौन सी आलिम हो, हराम हलाल की बात करती हो? तो माँ ने कहा कि बेटा अगर तुम हराम कमाओगे, हराम खाओगे तो मेरा दूध बर्बाद हो जाएगा जो बचपन में मैंने तुम्हें पिलाया। बेटा निकल रहा है, मैदान में तलवार लेकर के जा रहा है, लड़ने के लिए, अल्लाह के दीन को बुलंद करने के लिए जा रहा है। माँ ने रोका, बेटे रुक जाओ, कहाँ जा रहे हो? कहा खुदा के लिए जा रहा हूँ, खुदा के दीन के लिए सर कटाने के लिए जा रहा हूँ। माँ ने कहा कि बेटा पीठ मत दिखाना, मैदान छोड़ करके मत भागना, याद रखो सर कटा देना, तेरी माँ तेरे ऊपर फख्र करेगी कि मैं शहीद की माँ हूँ। बेटा पीठ मत दिखाना वरना मैं तुझे बचपन का दूध माफ नहीं करूँगी। तीसरी मिसाल आ रही है, ध्यान से सुनिएगा। सूली पर बेटा चढ़ा हुआ है, लाश के पास माँ आकर के कहती है सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो लोगों ने कहा कि इस माँ का दिमाग पागल हो गया, बेटे की मुसीबत देखा, लाश को देखा, इसका दिमाग पागल हो गया है। माँ ने कहा मैं पागल नहीं हूँ, मैंने बचपन में अपने बच्चे को इसीलिए दूध पिलाया था। हक बोलना, हक पर खड़े होना, गर्दन कटानी पड़े गर्दन कटा देना, लेकिन झूठ मत बोलना। मेरे बच्चे ने मेरे दूध को बर्बाद होने से बचा लिया, मुझे खुशी है, मुझे गम नहीं है। चौथी बात आपकी खिदमत में आ रही है, ध्यान से सुनिएगा। बेटा जंग के मैदान में है, खबर आई घर में तुम्हारा बेटा भाग गया,
मैदान छोड़ करके निकल गया, शिकस्त खा गया, हार गया, मैदान छोड़ करके भाग गया। बाप ने कहा ज़रूर भागा होगा। माँ ने कहा मेरा बेटा भाग नहीं सकता, मैदान छोड़ नहीं सकता। पूछा कि क्यों? कहा इसलिए कि बचपन में मैंने उसे बाद में दूध पिलाया, पहले वज़ू किया। मेरा बेटा शहीद तो हो सकता है, शिकस्त नहीं खा सकता, बहादुरी दिखा सकता है, पीठ नहीं दिखा सकता। खबर आई कि पहली खबर गलत थी, दूसरी खबर सही है, तुम्हारा बेटा मैदान जीत करके आ रहा है। आखिरी मिसाल, पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ। जितना काला बच्चा किसी माँ को होता है वो उतना साबुन लगाती है, 72 मरतबा साबुन लगाती है अपने काले बेटे को कि किसी तरह गोरा हो जाए। वो साबुन तो काला हो जाता है लेकिन बेटा गोरा नहीं होता। वो काला बेटा माँ को 14वीं का चांद मालूम होता है। माँ ने प्यारे बेटे को बैठाया बगल में, कहा कि बेटा तू बहुत काला है, तुमको कोई बेटी नहीं देगा, कोई कुर्सी नहीं देगा, बैठाएगा नहीं। बेटा एक काम कर, लोग तुमको सर पर बिठाएंगे। अब बेटा का कान खड़ा हुआ कि मैं तो काला हूँ, मेरी माँ सही कह रही है, मैं बदसूरत हूँ, मुझको कोई इज्जत नहीं देगा। तो माँ से कहा अम्मा क्या काम करना पड़ेगा? बेटा एक काम कर ले, रात दिन एक करके इल्म हासिल कर ले। तुम जो इल्म हासिल करोगे तो अल्लाह तुमको ज़िल्लत से निकालेगा, इज़्ज़त की चोटी पर पहुँचाएगा। तुम काले हो, लोग तुम्हारा जूता उठाएंगे, तरक्की पर बिठाएंगे। बेटे ने रात दिन एक करके ऐसी मेहनत की कि अल्लाह ने उसको मक्का का काजी बना दिया। मेरे बच्चे तेरे अंजाम से जी डरता है, तेरी दुश्मन ही ना साबित हो जवानी तेरी। कांप जाती है जिसे सोच के ममता मेरी, किसी बुरे अंजाम को पहुँचे न कहानी तेरी। तेरे बचपन को जवानी की दुआ देती हो और दुआ दे के परेशान सी हो जाती हो। मेरे मासूम फरिश्ते तू अभी क्या जाने, तुझको किस किस के गुनाहों की सजा मिलनी है। दीन और धर्म के मारे हुए इंसान की जो नजर मिलनी है, तुझको वो खफा मिलनी है। तेरे बचपन को जवानी की दुआ देती हो और दुआ दे के परेशान सी हो जाती हो। सबसे पहला काम अल्लाह की इबादत, दूसरा काम रसूलुल्लाह की इताअत, तीसरा काम मखलूक की खिदमत। 3 काम के लिए कुरान नाजिल हुआ। पूरे कुरान में तमाम मुसलमानों के लिए 3 पैगाम है। पहला पैगाम है अल्लाह को मानो कि वो एक है, रसूलुल्लाह को मानो कि वो खुदा के बंदे और नुमाइंदे हैं, और आखिरत को मानो कि मरने के बाद खुदा के सामने तुम्हें खड़ा होना है। दुनिया से फुर्सत मिलेगी तब आखिरत की तैयारी करेंगे। हाथ उठाइए। खैर आप लोग जगह पर आ जाइए, वरना हम हाफ पागल हैं, 12 बज जाने के बाद आए हैं। आप जगह पर आइए वरना फुल पागल होंगे आप। बंदगी से हमें तो मतलब है, हम सवाब अज़ाब क्या जाने, किसमें कितना सवाब मिलता है। इश्क वाले हिसाब क्या जाने, इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। यहाँ पर किसी की बनी ना बनेगी, मिलेगी तो 2 गज ज़मीं ही मिलेगी। बहुत अच्छा माहौल में खाता खुल रहा है, बहुत अच्छे माहौल से आप जलसे को ज़िंदा कर रहे हैं। दिल से दुआ देता हूँ अल्लाह आप सबके दिल को ज़िंदा फरमाए। पहला खाता है, 2-3 मिनट में बिल्कुल बाईपास हो जाएगा। आप लोग कंबर ओढ़ करके बैठे हुए हैं कि जगह को बिल्कुल गर्म कर दिया है।
لیکن ہم بھی جلسہ کو مکمل ہونے سے پہلے آپ کو ٹھنڈا ہونے نہیں دیں گے. جہاں آپ ٹھنڈا ہوئے آپ کا جنازہ ہی پڑھ دیں گے. دھیان سے رکھیے گا، کھاتا کلہا ہے، بہت ادب کے ساتھ رکھیے گا. ہم کتنے نافرمان نادان، ہمارا خدا ہم پر کتنا مہربان. یہ راز آپ کے سامنے آ رہا ہے. آدمی کو پیاس لگتی ہے، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، بالکل آئینہ. پیاس لگتی ہے، پیاس میں کیا اس کو پانی ملا، پانی پی لیتا ہے. وہ پانی جو پیٹ کے اندر گیا، پیاس کے بعد اللہ اس کو پیشاب کے راستے سے باہر نکال دیتا. اگر پیاس لگے پانی نہ ملے، آدمی آدھی دولت دے کر کے جان بچائے گا. اگر پانی پیٹ میں جمع رہ گیا، پیشاب کے راستے سے نہیں اترا، ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ علاج کے لیے تمہیں آدھی دولت دینی پڑے گی، تو پیشاب اتارنے کے لیے آدمی باقی دولت دے کر کے اپنی جان بچائے گا. لیکن اللہ کی قدرت دیکھیے، مہربانی دیکھیے، ہر روز ہمیں گلاس کا گلاس پانی فری میں پلا رہا ہے. ہر روز ہمارے پیٹ کے پانی کو پیشاب کے راستے سے نکال رہا ہے. دوسری بات یاد رکھیے، بہت دھیان سے سنیے گا اس کو. سمندر کے پانی کو ہاتھ میں اٹھا کر کے آپ لیجئے، منہ میں رکھیے، وہ منہ ہی میں رہے گا، حلق کے نیچے نہیں اترے گا. اتنا کھارا ہوتا ہے، اتنا نمکین ہوتا ہے. بمبئی گئے ہیں آپ حاجی علی کو دیکھنے کے لیے، تو سمندر کے پانی کو آپ نے ہاتھ میں اٹھایا ہوگا، اٹھا کر کے منہ میں لیجیے، حلق کے نیچے نہیں اترتا ہے، اتنا کھارا پانی. اب میں دکھانے کے لیے جا رہا ہوں خدا کی مہربانی. اسی پانی کو، نمکین پانی کو، کھارے پانی کو بادل اٹھا رہا ہے، سمندر سے اٹھا رہا ہے. جب وہ آسمان کی بلندی پر آیا اور زمین پر اس کو اترنا ہے، تو اللہ نے اس کو فلٹر کیا. وہاں سے وہ پانی جو زمین کے نیچے اترتا ہے، اس سے پہلے اللہ اس کو میٹھا بنا دیتا ہے. تیسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، بہت دھیان سے سنیے گا. آپ دارجلنگ جاتے ہیں، دارجلنگ میں پہاڑ دیکھتے ہیں، تو پہاڑ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے برف کو بچھا دیا ہے. برف کو بچھا دیا ہے، پانی کو جمع کر کے برف بنا دیا ہے. وہاں سے پانی پگھلتا رہتا ہے اور دریاؤں میں آتا ہے. ہمارے پاس پانی کو جمع کرنے کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا. اللہ نے دنیا میں مجھے پہلے بھیجا اور ہمارے لیے پانی کا انتظام پہاڑ کی چوٹی پر کر دیا. وہ پانی جو بادلوں کے ذریعے سے زمین پر آیا، اللہ نے اس کو زمین کے اندر پہنچا دیا. موٹر اوپر ہوتا ہے، پانی نکالا جاتا ہے. پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے، اتنا خوبصورت ہوتا ہے، اتنا مزیدار ہوتا ہے، آدمی اگر چہرہ دیکھے تو چہرہ نظر آتا ہے. یہ خدا کی مہربانی ہے. ہماری زندگی کا سامان فری میں اللہ نے اپنی مہربانی سے کر دیا. یاد رکھیے، 500 سال اللہ کی عبادت کر کے پہنچا، رکوع میں رہا، سجدے میں رہا. اللہ کے پاس جا کر کے کہتا کہ میرے پروردگار، مجھ کو تیری مہربانی نہیں چاہیے، میں نے سجدہ کیا ہے، اس سجدہ کی قیمت میں مجھے جنت دو. اللہ کو سمجھ میں آیا کہ اس کو گھمنڈ ہو گیا ہے، اس کو سبق سکھانا پڑے گا. سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال، مجھ کو فری میں جنت نہیں چاہیے میرے پروردگار، میں نے قیمت چکائی ہے، مجھے جنت دو. سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال. اللہ نے فرشتے سے کہا کہ اچھا، ابھی اس کو باپ سے بھیٹ ہوتی ہے، لے جاؤ جہنم کا ذرا نظارہ کراؤ. دور پہنچا، جہنم کی گرمی تلوے کے اندر آئی، دماغ کھول گیا، حلق خشک ہو گیا. ایک گلاس پانی مانگنے لگا. فرشتے نے کہا اللہ نے بہت فری میں پلایا، یہاں میں فری میں نہیں ملے گا. ایک گلاس پانی ملے گا، 100 سال کی نیکی جائے گی. تیار ہو؟ کہاں تیار ہے، جان ہے تو جہان ہے. ایک گلاس پیتا 100 سال کی نیکی گئی. دوسرا گلاس چڑھاتا ہے، 200 سال کی نیکی گئی. ایک ایک بات دیگرے 5 گلاس پی گیا، پیاس نہیں بجھی. اللہ نے پیاس کو بڑھا دیا. سجدے میں گر گیا، میرے پروردگار، عمل کی بنیاد پر کوئی جنت میں نہیں جائے گا، تیرے فضل اور تیرے انعام کی برکت سے آدمی جنت میں جائے گا. دھیان سے سنیے گا، یہ جو آنکھ سے آنسو بہتا ہے، ایک قطرہ نکلتا ہے، ایک قطرہ چھوٹا سا، جانتے ہیں اس کا کتنا بڑا کمال ہوتا ہے؟ یہ بارود ہے. اس قطرے کو اگر آپ نے آنکھ کی سے باہر کیا، آنسو کی شکل میں قطرہ نکلا آنکھ کا، اور آپ نے اپنے گناہ کو یاد کیا تھا، اور اس کی یاد میں آنکھ سے پانی کا قطرہ نکلا، جانتے ہیں اللہ محشر کی گرمی سے نکال کر کے عرش کے سائے میں اس کو ڈال دے گا. چھوٹا سا قطرہ آنکھ سے نکلا ہے، خوف خدا میں نکلا ہے، جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی.
آخری نمونے پر آ چکا ہوں، پیغام سنانے کے لیے جا رہا ہوں انشاءاللہ۔ آج اذان سنیں گے، کل نماز پڑھیں گے، ہاتھ اٹھائیے۔ یہ دیکھیے آج اذان اور کل نماز، دھیان میں رکھیے گا، آپ کے دماغ کو ٹٹول رہا ہوں، جگہ پر پکڑا کر کے چھوڑوں گا میں۔ آخری بات آپ کے سامنے لے کر کے آ رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔ جنت میں 3 ہاتھ سے پانی ملے گا، 3 ہاتھ سے، دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا، مطالعہ جلدی آ رہا اور آپ کا جلسہ مکمل ہونے جا رہا ہے، بائی پاس آپ کو لے جا رہا۔ جزائے خیر اللہ آپ کو دے، آپ نے ہر مشکل سے اپنے مقرر کو، اپنے مہمان کو نکال لیا، اللہ جزائے خیر دے۔ دھیان سے سنیے گا، 3 ہاتھ سے پانی ملے گا پینے کے لیے۔ ایک ہاتھ اپنا ہوگا، بھائی اپنے ہاتھ سے گلاس اٹھاؤ پانی پی لو، بس جنت میں ایک ہاتھ اپنا ہوگا۔ دوسرا ہاتھ نوکر کا ہوگا، خادم کا ہوگا، وہ پلائے گا، ہم پئیں گے۔ اور جو مطالعہ آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، قبولیت کی گھڑی ہے، دعا کیجیے اللہ ان میں ہم سب کو شامل فرمائے۔ خدا کا ہاتھ ہوگا اور ہم خدا کے ہاتھ سے پانی پئیں گے، جنت میں ایسے خوش قسمتوں میں اللہ ہم سب کو شامل فرمائے۔ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحان بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات آہو فغار بھی ہیں، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زمان و مکار بھی ہے، کہ تیرے زمان و مکار بھی ہے، تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسمان بھی ہے۔ خدا کی مہربانی کے حوالے سے پیغام بہت جلدی نکل گیا، آپ کو پتہ نہیں چلا۔ دل سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ سب کو ہم اپنی غلامی نصیب فرمائے، ہم سب کی ٹوٹی پھوٹی عبادت کو اللہ قبول فرمائے۔ سیرت کے حوالے سے سنا رہا ہوں، سننے کے لیے یہاں سے لے کر کے وہاں تک تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ بیوی سے پوچھ کر کے داڑھی رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ ذرا دھیان رکھیے گا، آپ کے گھر میں سونا چاندی ہوتی ہے، سونا چاندی آپ کے گھر میں ہے، دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے گا۔ سونا آپ کے گھر میں ہے، بیوی آپ کی زیور پہنتی ہے، اس کو ہاتھ میں لیجئے، ملیے، مل کر کے چھوڑ دیجئے اور سنیے، بدبو آتی۔ آپ کے گھر میں سونا ہے، تجربہ کر لیجئے جا کر، سونا ہاتھ میں لے کر کے ملیے، بیوی کا زیور ہے ہاتھ میں لے کر کے ملیے، اور اس کے بعد سنیے، بدبو آتی ہے۔ وہی سونا اگر دل کے اندر اتر جائے تو دل میں کتنی بدبو آئے گی۔ دوسری بات یاد رکھیے، سونا عورت پہنتی ہے، زیور ہے، اس کے باوجود بھی گنہگار ہے۔ وہ کون سی بدنصیب عورت ہے، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ زیور پہنتی ہے اور زکوٰۃ نہیں دیتی، زیور پہننے کے باوجود بھی گنہگار۔ زیور ہے لیکن اپنے شوہر کے لیے نہیں، دوسرے کی نمائش کے لیے ہے، دنیا کو دکھانے کے لیے ہے، زیور پہننے کے بعد بھی گنہگار۔ زیور تو ہے، اس سے پہلے سر جھکا کر کے چلتی تھی، جیسے ہی زیور پہنا سر اٹھا کر کے چلتی ہے، تکبر سے چلتی ہے، زیور پہننے کے بعد بھی گنہگار۔ تیسری بات یاد رکھیے، باپ آیا بیٹی کے پاس، کہا بیٹی مسئلہ حل ہو گیا۔ بیٹی نے کہا کیا ہوا؟ کہا تیرے لیے رشتہ بہت بڑھیا لے کر کے آیا۔ تو بیٹی نے کہا لڑکا کیسا ہے؟ کہا 1 نمبر کا مالدار ہے، سونار ہے، ہیرے جواہرات کی دکان ہے، تم سے نکاح ہو رہا ہے، تم کو زیور پہنائے گا۔ تو بیٹی نے کہا ابا حضور مجھ کو سونا نہیں چاہیے، چاندی نہیں چاہیے، سونا نہیں چاہیے، نبی کی سنت چاہیے۔ جو لڑکا جوان ہو کر، مسلمان ہو کر نبی کی سنت زندہ چہرے پر نہیں کرے، وہ میرا لحاظ کیا کرے گا؟ جو نبی کا ہی نہیں وہ میرا کیا ہوگا؟ چوتھا نمونہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں، بادشاہ کی انگوٹھی میں سونا ہے، سونا۔ مدرسے کا بچہ سامنے بیٹھا ہوا ہے، بادشاہ نے پوچھا کہ بیٹا اس انگوٹھی سے بہتر چیز تم نے دیکھا ہے؟ یہ بیچارہ بھی گھبرا رہا کہ میں مدرسے کا آدمی تو نہیں ہوں، کل سے میرا داخلہ ہو جائے گا۔ خیر گھبرانے کی بات نہیں ہے، دھیان سے سنیے گا۔ بادشاہ بیٹھا ہوا ہے،
انگلی میں انگوٹھی ہے، مدرسے کے بچے سے پوچھ رہا ہے بیٹا یہ بتاؤ کہ اس انگوٹھی سے بہتر چیز تم نے کہیں دیکھی ہے؟ مدرسے کے بچے کو لوگ بیوقوف سمجھتے ہیں، لیکن وہ بیوقوف نہیں ہوتا ہے، اوپر سے پھیٹ پھاٹ ہوتا ہے لیکن اندر سے مقامہ گھاٹ ہوتا ہے، بڑا گہرا ہوتا ہے۔ ذرا دھیان رکھیے گا، مدرسے کا بچہ تھا، سوال بادشاہ کا ہے، اس انگوٹھی سے بہتر تم نے کوئی چیز دیکھی ہے؟ تو بچہ دھٹ سے کہتا ہے ہاں حضور، اس انگوٹھی سے بہتر وہ انگلی ہے جس میں وہ انگوٹھی ہے۔ مارے خوشی کے بادشاہ نے بچے کو گلے سے لگایا اور پیشانی چوم کر کے کہا تمہیں دنیا بے وقوف سمجھتی، تو بے وقوف نہیں ہے، تو عقل مندوں کا عقل مند ہے۔ جیسے میں بیٹھا ہوں آپ کے سامنے، اسی طرح اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے، جیسے آپ بیٹھے ہوئے اسی طرح صحابی بیٹھے ہوئے، اللہ کے رسول خطاب کر رہے ہیں، صحابی سن رہے۔ اللہ کے رسول کی نظر ایک صحابی پر پڑی، وہ سونا کی انگوٹھی پہنے ہوئے تھے، سونا کی انگوٹھی پہن کر کے بیٹھے ہوئے۔ ارے اللہ کا بندہ، عورت سونا پہنتی ہے، تو سونے کی انگوٹھی پہن کر کے بیٹھا ہوا، آ گیا۔ صحابی آگے چلے گئے، انگلی لا، انگلی بڑھایا، انگوٹھی نکال کر کے پھینک دیا۔ جلسہ ختم ہو گیا، لوگ جانے لگے، مجمع خالی ہو گیا، انگوٹھی پڑی ہے، کوئی اٹھانے کے لیے تیار نہیں، سلطہ کا آدمی اٹھانے کے لیے تیار نہیں، ہفنیہ کا آدمی اٹھانے کے لیے تیار نہیں، وہ انگوٹھی وہاں پڑی ہوئی ہے۔ ایک عقل مند آدمی بولتا ہے ارے اللہ کے بندے، تمہارے لیے سونا حرام ہے، سونے کی انگوٹھی حرام ہے، لیکن تمہاری بیوی پہن سکتی ہے، تمہاری ماں پہن سکتی ہے، اس انگوٹھی کو اٹھاؤ، ماں کو دے دو، اس انگوٹھی کو اٹھاؤ، بیوی کو دے دو۔ اس صحابی رسول کا جواب سنیے، اللہ ایسا عشق ہم سب کو نصیب فرمائے۔ انہوں نے کہا کہ جس انگوٹھی کو نکال کر کے رسول اللہ نے پھینک دیا، اب میں اس کو اٹھا نہیں سکتا، قیامت تک نہیں اٹھا سکتا، کسی کے لیے نہیں اٹھا سکتا۔ مسلمان دعویٰ کرتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں مسلمان ہے کون، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ مسلمان کہتا ہے کہ داڑھی بھی کوئی رکھنے کی چیز ہے، مسلمان کہتا ہے مسلمان ہو کر کدو بھی کوئی کھانے کی چیز ہے، مسلمان ہو کر کے کہتا ہے سر میں تیل لگانا زبردستی کی سنت ہے، مسلمان ہو کر کے کہتا ہے دایاں ہاتھ سے کھانا زبردستی کی سنت ہے، دونوں ہاتھ برابر، جس سے چاہو کھا لو۔ یہ مسلمان ہے ہی نہیں۔ نبی کی سنت نبی کی پسند ہے، جو نبی کی پسند میں عیب لگائے، نبی کی سنت کو حقیر سمجھے، نبی کی سنت سے مقابلہ کرے، نبی کی سنت کا مذاق اڑائے، یہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ انشاءاللہ نبی کی سنت کو دانت سے پکڑیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ رمضان میں خدا کو، ربیع الاول میں نبی کو، اور جنازے پر قرآن کو یاد رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے، ربیع الاول میں یاد رکھیں گے، اس کے بعد زندگی کر کے لیے بھول جائیں گے۔ مشاعرہ چل رہا تھا، ایک کنکٹا شاعر آ گیا شعر پڑھنے کے لیے، ماں کے پیٹ سے اس کا کان کٹا ہوا تھا، وہ آ گیا شعر پڑھنے کے لیے، آ گیا تو شعر پڑھتا ہے، محفل میلاد میں سب آ رہے ہیں پھول پھول، محفل میلاد میں سب آ رہے ہیں پھول پھول، آ رہے ہیں پھول پھول۔ ادھر سے پیسہ، ادھر سے پیسہ، ادھر سے پیسہ، ادھر سے پیسہ، وہ مصرے کو چھوڑ کر کے پیسے پر اس کا دھیان چلا گیا، مصرا بھول گیا۔ ہفنیہ کا آدمی چالو، سوچا کہ ایک ہی مصرے کو بار بار پڑھ رہا ہے، رگڑ رہا ہے، مصرا ضرور بھول گیا ہے، دال میں کالا ہے یا پوری دال کالی ہے۔ تو کہا کہ شاعر صاحب آپ مصرا بھول گئے ہیں یا میں جا کر کے جوڑا لگاؤں؟ یہ سمجھ گیا کہ یہ کہاں سے کباب میں ہڈی بن گیا، کتنی بڑھیا کمائی پر کمائی ہو رہی تھی۔ اس نے کھسیا کر کے کہا، کنکٹا آدمی کو غصہ زیادہ آتا ہے، اس نے کھسیا کر کے کہا میں اپنا مصرا بھول گیا ہوں، آپ ہی آ کر کے جوڑا لگا دیجیے۔ یہ سمجھ رہا تھا وہ شاعر نہیں ہوگا، وہ شاعر کا باپ تھا، سنتے ہی اٹھ کر کے اسٹیج پر آ گیا، کہ دیکھیے شاعر صاحب میں آپ کے مصرے کا جوڑا لگاؤں گا، لیکن آپ برا نہیں مانیں گے، اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے، جوڑا لگائیں گے مجھے خوشی ہوگی۔ کہ آپ ماں کے پیٹ سے کنکٹا پیدا ہوئے ہیں، آپ کو غصہ زیادہ آتا ہے، میں مصرے کا جوڑا لگاؤں گا، برا تو نہیں مانیں گے؟ کہ نہیں برا نہیں مانیں گے۔ اب مصرا پڑھیے، محفل میلاد میں سب آ رہے ہیں پھول پھول، اس نے آ کر کے جوڑا لگایا،
کان کاٹے ہیں خدا نے ناک کاٹیں گے رسول، ناک کاٹیں گے رسول، کان کاٹے ہیں خدا نے ناک کاٹیں گے رسول، ناک کاٹیں گے رسول۔ وعدہ کیجئے انشاءاللہ نبی کا نام پیچھے ہوگا، نبی کا نام آگے ہوگا، کام پیچھے ہوگا۔ ہاتھ اٹھائیے، یہ دیکھیے ناک کٹانے والے کو ذرا دیکھ لیجئے، نبی کا کام پیچھے ہوگا اور نام آگے ہوگا۔ ہر ایک کام تیرا بڑے سے جدا ہے، وہ پابند قرآن تو زر پہ فدا ہے، ہنود و نصارا کا کیوں تھوک چاٹا، کہ موچے تو لمبی ہے داڑھی کو کاٹا، محمد نے محشر میں جو پوچھ ڈالا، بتا عیب سنت میں کیا تو نے پایا، بتا عیب سنت میں کیا تو نے پایا، تماشائی مت بن خبردار ہو جا، ابھی وقت فرصت ہے بیدار ہو جا۔ سیرت کا جلسہ نکل گیا، دو پیغام میں آپ کے واسطے دے رہا ہوں، یہ پورے جلسے کا خلاصہ ہے۔ اس کی اگر آپ حفاظت کر لیں گے پورے جلسے کی حفاظت ہو جائے گی۔ بڑی جلدی سے آپ کا جلسہ نکل رہا ہے، مجھے بھی پتہ نہیں چل رہا، آپ کو بھی پتہ نہیں چل رہا ہے۔ اللہ ہمارے سنانے کو، آپ کے سننے کو بے حد قبول فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا، سنانے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سنیے گا۔ ابھی دیکھے ہوں گے آپ نے کہ چندہ ہو رہا تھا، کسی نے 1500 سے تعاون کیا، کسی نے نہیں دیا، مجبوری تھی نہیں تھی، یا دینے کا ارادہ تھا نہیں دیا، یہ پیسہ ہے، اسی کے حوالے سے سنا رہا ہوں۔ یہ پیسہ آدمی کو کب برباد کرتا ہے، یہ پیغام ہے، اس کو جلدی سے سن لیجئے گا۔ 1 سال میں آپ کو اللہ 10 سال کے برابر ترقی دے گا۔ میرا پیغام یہ ہے، حلال کمائیے، حساب سے خرچ کیجئے، تھوڑا پیسہ رہے تھوڑا خرچ کیجئے، زیادہ پیسہ رہے زیادہ خرچ کیجئے، لیکن حلال کمائیے۔ میں گارنٹی لے کر کے مسند رسول سے جاتا ہوں، آپ کو 1 سال میں اللہ 10 سال کے برابر ترقی دے گا۔ مال کب انسان کو برباد کرتا ہے؟ کمانے سے پہلے دیکھتا ہی نہیں ہے کہ حلال ہے یا حرام ہے، مال سے آدمی برباد ہوتا ہے۔ حاصل ہو گیا، حق ادا ہی نہیں کرتا، نہ زکوٰۃ دیتا ہے نہ حج کرتا ہے، اس مال سے آدمی برباد ہو جاتا ہے۔ حاصل ہو گیا مال اور خرچ کرنے میں دیکھتا ہی نہیں ہے کہ جائز کیا ہے ناجائز کیا ہے، آدمی کو مال برباد کر دیتا ہے۔ حرام کب کماتا ہے آدمی؟ میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، بچے کی وجہ سے۔ کنجوس آدمی کب ہوتا ہے؟ بچے کی وجہ سے۔ آدمی جہنم میں کیوں جائے گا؟ بچے کی وجہ سے۔ دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے۔ جب آدمی جیب میں پیسہ ہاتھ ڈالتا ہے پیسہ نکالنے کے لیے، تو اپنے بچے کا منہ دیکھتا ہے، تو پھر ہاتھ خالی نکالتا ہے، پیسہ رکھ دیتا ہے، کیونکہ میں اس کو دے دوں گا تو اپنے بچے کے لیے کیا ہوگا۔ بال بچے کی محبت میں آدمی بخیل ہو گیا، کنجوس ہو گیا، مکھی چوس ہو گیا۔ دوسری بات، بچوں نے، بیوی نے تانا مارا کہ تم نے کچھ نہیں کیا ابھی تک، لوگ مکان بنا لیے، دکان بنا لیے، ترقی کر لیے، تم نے کوئی ترقی نہیں کیا۔ اب بیوی بال بچے کے تانے کی وجہ سے کل سے وہ آنکھ بند کر کے کمانے لگا، حلال کو نہیں دیکھ رہا، حرام کو نہیں دیکھ رہا ہے، جیسا آ رہا ہے ویسا کما رہا ہے، لوٹ کر کے لا رہا ہے، بچوں کو کوٹ کر کے کھلا رہا ہے، بچے کی وجہ سے، بیوی کی وجہ سے حرام کما رہا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، حرام کمانے والا بیوی بال بچے کی وجہ سے جہنم میں جائے گا۔ نیکی تو لے کر کے آیا تھا، لیکن بال بچے نے نیکی برباد کر دیا، اب یہ خالی ہاتھ جہنم میں جا رہا ہے۔ کنجوس بنتا ہے آدمی بال بچے کی محبت میں، حرام کماتا ہے آدمی بیوی کے مطالبے پر، اور جہنم میں جائے گا آدمی بیوی کی وجہ سے۔ اس لیے میں ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے کہتا ہوں، دوسرے کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت برباد مت کیجیے۔ ہر انسان کے 3 بھائی ہیں، ایک بڑا بھائی، ایک سب سے چھوٹا بھائی، ایک بیچ کا بھائی، مجلا بھائی۔ جو سب سے بڑا بھائی ہے وہ ہر آدمی کے رشتہ دار ہے۔ جب آدمی مر جائے گا تو کندھا دے کر کے قبر تک لائے گا، اور مٹی دے کر کے ایسے بھاگے گا جیسے لگتا ہے کہ جیل سے چھوٹ رہا ہے، یہیں تک رشتہ دار آپ کے ساتھ دیں گے۔ یہ پہلا بھائی۔ دوسرا بھائی انسان کا پیسہ ہے۔ آدمی مر گیا، قبرستان پہنچ گیا، لیکن پیسہ گھر ہی میں رہ گیا،
तीसरा भाई जो सबसे छोटा भाई है कि जिंदा था, साथ था, मर गया, कब्र में साथ जाएगा, वो इंसान का अमल है। अब बताइए आपका सबसे वफादार भाई कौन है? जो आपका अमल है। अमल पर ध्यान दीजिए, बीवी बाल बच्चे पर कम और रिश्तेदार पर कम, अपने अमल पर ध्यान दीजिए। अमल से अल्लाह आपको नजात अता फरमाएगा। एक मिसाल पर पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ। बाप लूट करके लाता था, बेटा को कूट करके खिलाता था। जब मरने लगा तो बेटों ने कहा, अब्बा हुजूर तुम तो कब्र पकड़ लोगे, लेकिन तुम जो दुनिया को ठगे हो तो लोग हमको पकड़ेंगे, हमारा जीना हराम कर देंगे। कहा बेटा देखो तुम्हारा भी हिसाब लगाते, जब मैं मर जाऊं तो मेरे जनाजे पर बैठ करके रोना, कोई पूछे कि कौन तुम्हारा बाप मर रहा तो कहना नहीं मेरा दिलदार जा रहा है, मेरा बाप नहीं था, मेरा यार जा रहा है। दूसरे बेटे से कहा कि जब तुम रोने लगोगे, कर्ज मांगने वाला जिसको मैं ठग करके जा रहा हूँ वो पैसा मांगने के लिए आएगा, तो कहना कि ये मेरा बाप नहीं जा रहा, मेरा दिलदार जा रहा है। एक मुसलमान सुन रहा था, हाथ उठा करके कहता है खुदा खबरदार रहना, होशियार जा रहा है, ये दुनिया को तो ठग करके जा रहा है, अगर तुम होशियार नहीं रहे ये तुमको भी ठग लेगा। एक आदमी 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था, 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था, और क्या कहता था, अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते, हम तो पानी में दूध मिलाते हैं, अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते। रोज जाता था खारी हाट बेच करके आता था, उसके बटुआ में पैसा था, साइकिल से आ रहा था, पेशाब लग गया, उसको पखाना लग गया, पाकड़ का दरख्त था, साइकिल भी रख दिया, बटुआ भी रख दिया, चला गया हाजत पूरी करने के लिए। ऊपर जो बंदर बैठा हुआ था वो नीचे आया और बटुआ लेकर के ऊपर चला गया। अब जब ये आया तो देखा कि भाई आंख बंद डब्बा गायब, असल औजारे गायब है। तो अब इसने देखा तो बंदर बटुआ लेकर के ऊपर गया, अब वो वहाँ से सिक्का निकाल करके देख रहा कि असली है या जाली है। अब इसने कहा हाथ जोड़ करके, हे महाराज मेरा पैसा बर्बाद मत करो, मुझको वापस कर दो, हम तुमको केला खिलाएंगे। तो बंदर को रहम आया, एक सिक्का इधर फेंका, दूसरे सिक्का है उसके हाथ से छूटा, पानी में बोलता है टबाक। बंदर को बड़ा अच्छा लगा कि बाप रे कितनी प्यारी आवाज़ है, इतनी प्यारी आवाज़ तो किसी गाना में हमको सुनने को नहीं मिलती है। तो बंदर को अब तमाशा सूझा, वो एक सिक्का निकालता था पानी में डालता था, एक सिक्का इधर फेंकता था, एक सिक्का पानी में डालता था। ये समझ गया कि हे महाराज अब समझ में आया, जो दूध का पैसा था तो वो तो ऊपर हो गया, जो पानी का पैसा था वो पानी में चला गया। हाथ उठा करके वादा कीजिए, इंशाअल्लाह हलाल कमाना है, हिसाब से खर्च करना, मैं गारंटी लेकर के जाता हूँ, 1 साल में आपको 10 साल के बराबर तरक्की होगी। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर तो भी तरक्की दुनिया में कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर। कारून की दौलत ठुकरा दे, उस्मान की दौलत पैदा कर। कारून की दौलत ठुकरा दे, उस्मान की दौलत पैदा कर। तू बदिया ला दे बैल भरे, जो पूरब पश्चिम जाएगा, या सूद बढ़ा कर लाएगा, या टोटा घाटा पाएगा। कज़ाक अजल का रस्ते में जब भाला मार गिराएगा। धन दौलत नाती पोता क्या, धन दौलत नाती पोता क्या, एक कुंबा काम न आएगा। सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लात चलेगा बंजारा। जब चलते चलते रस्ते में ये गूंज तेरी ढल जाएगी। एक बदिया तेरी मिट्टी पर फिर घास न चरने आएगी। ये खेप जो तो ला दी है सब हिस्सों में बट जाएगी। धी पूत जनवाई बेटा क्या,
भी पूत जनवाई बेटा क्या बंजारन पास न आएगी, सब ठाठ पड़ा रह जाएगा जब लात चलेगा बंजारा। जलसा बड़े खूबसूरत माहौल से गुजर रहा है। मैं तो देख रहा हूँ बच्चे भी जाग गए। ये बच्चे कल सो जाते, बिस्तर में पेशाब कर देते, गंगा बहा देते। अरे अल्लाह का करम है, बिस्तर बचा हुआ है। इनके वास्ते दुआ कीजिए, अल्लाह इनको इल्म से, हुनर से महरूम ना फरमाए। चौथा पैगाम देने के लिए जा रहा हूँ। मैं इस जलसे में 80 आदमी को अगर खड़ा करूँगा, उससे पूछूंगा कि तुम्हारा मकसद क्या है, अगला प्लान क्या है। वो बोलेगा मकान बनाना है। ऐसा मकान बनाएंगे कि दुनिया तारीफ करेगी। उसके प्लान में क्या है? शद्दाद की जन्नत, शाहजहां का ताजमहल, बस वही मकसद है उसका। मकान बनाना है, मकान बनाना है, मकान बनाना है, मकान बनाना है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि दुनिया का सबसे बेकार पैसा, बेकार पैसा, बेकार पैसा, निकम्मा पैसा, बेकार पैसा, किसी काम का पैसा नहीं, वो कौन है? जो मकान में लगता है। वो पैसा पानी में चला गया, वो ऊपर नहीं होगा। तिजारत में पैसा लगाते तो पैसा पैसे को खींचता। बेवकूफ हो, मकान में कमर तोड़ पैसा लगा दिया, दरिया में पानी डाल, दरिया में पैसा डाल दिया। दुनिया का मकान आप देखते हैं, आपको गम होता है। ये गम कैसे ख़त्म होगा, ये आज के मुताले में आप सुनेंगे। ध्यान से रखिएगा। जब आप रास्ते से गुजरते हैं, बड़ा बड़ा मकान आता है, नज़र मत देखिए। जो छोटा मकान नज़र आता है उसको देखिए, बार बार देखिए, गौर से देखिए। बड़ा मकान मत देखिए, छोटा मकान देखिए। छोटा मकान देखेंगे आप, आपको खुशी होगी। बड़ा मकान देखेंगे आप, आपको गम होगा। बड़ा मकान देखेंगे तो आपको गम होगा, यार उसका मकान अच्छा है मेरे मकान से, आपको गम होगा। छोटा मकान देखेंगे तो आपको खुशी होगी, यार इसके मकान से तो मेरा मकान अच्छा है। और आपको ख्याल आएगा, मेरे परवरदिगार, तूने मुझे सर छुपाने के लिए मकान तो दिया है। दुनिया में तेरे कितने ऐसे बंदे हैं जो प्लेटफॉर्म पर सोते हैं, आसमान के नीचे सोते हैं, उसे आसमान मकान तक नसीब नहीं है। आपका दिल मजबूत होगा। दूसरी बात याद रखिए, जितना बड़ा मकान आप बनाइए, हर मकान में दो ऐब है, दो ऐब। जितना बड़ा मकान बनाइए, जितना पैसा खर्च कीजिए, जितना पैसा बर्बाद कीजिए मकान के पीछे, हर मकान के अंदर दो ऐब है। वो जितना पुराना होगा उतना बदसूरत होगा, जितना पुराना होगा उतना कमज़ोर होगा। और दूसरा ऐब ये है कि जितना पुराना होगा, या तो मालिक को छोड़ना पड़ेगा या तो मकान ही उससे छूट जाएगा। दो बात में ज़रूर एक बात होगी। और हर आदमी मकान 4 मकसद के लिए बनाता है, 4 मकसद। पहला मकसद क्या है? सर छुपाने के लिए जगह मिल जाए, ये मकसद सही है। दूसरा मकसद है मकान बनाने का, सर्दी गर्मी से अल्लाह बचा ले, ये मकसद भी सही है। तीसरा मकसद है कि मकान में आए तो ज़रा सुकून मिले, बेचैनी ख़त्म हो जाए, ये मकसद भी सही है। चौथा मकसद है ऐसा मकान बनाऊंगा कि गांव में इससे बड़ा किसी का मकान नहीं होगा, सब मेरे मकान की तारीफ़ करेगा। अगर इस ख्याल से आप मकान बनाते हैं तो मकान बनाने के बाद भी आप गुनहगार हैं। ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपके सामने मुताला रखने के लिए जा रहा हूँ। मुसलमान बादशाह, उसका नाम मुसलमान बादशाह, ब्रुनाई का सुल्तान। जानते हैं 1 घंटा में कितना पैसा कमाता था? 1,35,000 1 घंटा में कमाता था। मुसलमान बादशाह, ब्रुनाई का सुल्तान, कितना कमाता था 1 घंटे में? 1,35,000। ये पैसे का वो क्या करने लगा? उसके दिमाग में भूत सवार हो गया शद्दाद की जन्नत का, कि मैं ऐसा मकान बनाऊंगा कि दुनिया में कोई ऐसा बादशाह ऐसा मकान बनाया ही नहीं होगा। उसने जानते कितना बड़ा मकान बनाया? उसमें कितने कमरे थे? 1787 कमरे थे, 1787 कमरे। और ये जो लाइट है 560 फानूस, और बैतुल खुला 257, सीढ़ियाँ 44, और उसको सिर्फ 2 बीवी थी। 2 बीवी के गुस्ल खाने कितने बड़े थे? 5 बड़े बड़े तालाब, महानंदा फैल, कानकी फैल, 5 बड़े बड़े तालाब उसने बनाए थे बीवी को गुस्ल करने के लिए। और मुसलमानों की हालत ये है कि हर साल 15 से लेकर के 20,000 लोग भूख की वजह से एड़ियां रगड़ करके मर जाते हैं। झूठी शान दिखाने के लिए हमें पैसा है,
اور بھوکوں کی جان بچانے کے لیے ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے۔ آخری مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ شاندار محل ہے، بغل میں جھوپڑی ہے، بڑھیا رہتی ہے، جھوپڑی ہے اور شاندار محل ہے۔ جھوپڑی کا دھواں نکل کر کے محل میں آتا ہے، محل کالا ہو جاتا ہے۔ بادشاہ نے وزیر سے پوچھا کہ یہ محل کیسا ہے؟ کہا حضور اس میں ایک عیب ہے، بغل میں جھوپڑی ہے، جھوپڑی کے چولہے سے دھواں نکلتا ہے اور محل کو تاریک کر دیتا ہے، اس جھوپڑی کو ہٹا دو آپ تو محل سے زیادہ خوبصورت اس میں سارا ہنر ہی ہوگا، عیب نہیں ہوگا۔ تو بادشاہ بڑھیا کے پاس گیا، بڑھیا سے کہا اماں تیری جھوپڑی کے دھوئیں سے میرا مکان سیاہ ہو گیا، کیوں ایسا کرتی ہو؟ تو کہا میں کھانا پکاتی ہوں۔ کہا آج سے کھانا پکانا بند کرو، میرے یہاں سے مرغا آئے گا، مچھلی آئے گی اور شاہی دسترخوان ہوگا، تمہارے گھر کھانا نہیں پکے گا، میرے گھر کھانا آئے گا، میرے گھر سے تم کو کھانا ہے۔ تو بڑھیا نے جواب دیا کہ پورے ملک میں ہزاروں لوگ بھوکے سوتے ہیں، میں تمہارے گھر کی مچھلی کھا نہیں سکتی، مرغا کھا نہیں سکتی۔ کہا اماں ایک کام کرو، یہ جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، جتنا پیسہ مانگو گی میں دینے کے لیے تیار ہوں، یہ جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، میں تم کو اس کے بدلے بہتر سے بہتر زمین دینے کے لیے تیار ہوں۔ بڑھیا کا جواب سنیے، اس نے کہا کہ دیکھو یہ جھوپڑی یہیں رہے گی، میں اسی میں پیدا ہوئی ہوں، میں اسی میں مروں گی، میری چھوٹی سی جھوپڑی ہے، میں تمہارے محل پر بری نظر نہیں ڈالتی، تمہارا اتنا بڑا محل ہے، تم میری جھوپڑی پر بری نظر ڈالتے ہو، تمہارے پیٹ میں بھوک نہیں ہے، تمہاری آنکھ میں بھوک ہے، آنکھ کی بھوک کی وجہ سے انسان نہیں رہتا، کتے سے بدتر ہو جاتا۔ آخری مثال ہے، پیغام کو ختم کر رہا ہوں، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ آ رہا ہے سلطہ جلسہ سننے کے لیے، ایک آدمی باہر کا آدمی دریا پار کر کے جلسہ سننے کے لیے آ رہا ہے، چوراہے پر ایک آدمی کو دیکھ کر کے پوچھتا ہے کہ جلسہ کدھر ہے، آبادی کدھر ہے، بستی کدھر ہے، بتاؤ، سلطہ مجھے جانا ہے، جلسہ سننا ہے۔ اس آدمی نے سیدھے قبرستان بھیج دیا۔ وہ آدمی جب گیا تو دیکھا کہ ارے باپ رے، تو یہاں تو بڑی بڑی قبر ہے، یہ زندہ آدمی کو قبرستان بھیج دیا، کتنا بڑا بے وقوف آدمی تھا وہ۔ پلٹ کر کے آیا، وہ آدمی کھڑا وہیں چائے پی رہا تھا۔ ارے کتنا بڑا بے وقوف آدمی ہو تم، میں نے تمہیں بستی کے بارے میں پوچھا، تم نے مجھے قبرستان بھیج دیا، زندہ آدمی کو قبرستان بھیجا جاتا ہے، تم بھی کتنے بڑے بے وقوف آدمی ہو۔ اس کا جواب سنیے جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ بستی اس کا نام ہے جہاں سارے لوگ آ کر کے بستے ہیں، وہاں سے کوئی کہیں نہیں جاتا۔ میں نے قبرستان کو دیکھا ہے، یہاں سب لوگ آتے ہیں لیکن یہاں سے کوئی کہیں نہیں جاتا، اصل بستی تو اسی کا نام ہے، اس کا نام نہیں ہے۔ انشاءاللہ جھوٹی شان دکھانے کے لیے ہمارا اونچا مکان نہیں ہوگا، جیب کو دیکھ کر کے مکان بنائیں گے، تجارت میں زیادہ پیسہ لگائیں گے، مکان میں کم۔ ہاتھ اٹھائیے، بالکل صحیح جا رہا ہے، بالکل صحیح جا رہا ہے۔ آپ نے دھیان سے سنا، کتنا اونچا قصر دنیا کو بنا لے جاؤ گے، کتنی گہری اس کی بنیاد دیکھو ڈالے جاؤ گے، کتنا عرض و طول میں اس کو بڑھا لے جاؤ گے، کھینچ کر اس کا کہاں تک سلسلہ لے جاؤ گے، اس کو کیا چلتی دفعہ سر پہ اٹھا لے جاؤ گے، اس کو کیا چلتی دفعہ سر پہ اٹھا لے جاؤ گے، آئے تھے کیا لائے تھے، جاؤ گے کیا لے جاؤ گے، آئے تھے کیا لائے تھے، جاؤ گے کیا لے جاؤ گے۔ او غافل انسان او غافل انسان، او غافل انسان او غافل انسان۔
آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے، آنکھوں سے تو نے اپنی کتنے جنازے دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے، انجام سے تو اپنے، انجام سے تو اپنے کیوں اتنا بے خبر ہے؟ او غافل انسان، انسان او غافل انسان، او غافل انسان، انسان او غافل انسان، مخمل پہ سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں، شاہ و گدا یہاں پر ایک ساتھ سو رہے ہیں، دونوں ہوئے برابر، دونوں ہوئے برابر، یہ موت کا اثر ہے۔ او غافل انسان، انسان او غافل انسان، او غافل انسان، انسان او غافل انسان۔